یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں سے جب غلطی ہوئی تو وہ یعقوب علیہ السلام کے پاس آئے، یا با نفتا فلنا جنوبنا انا کنا خاطئین، ابا جی دعا کرو اللہ پاک ساری غلطی معاف کروائے۔ اگر یہ دعا کرانی نبیوں سے ڈائریکٹ رب سے کر سکتے تھے۔ بہرحال میں اس طرح نہیں جاتا، میں شارٹ کر رہا ہوں اس کو، آگے اللہ پاک جل شانہ فرماتے ہیں۔ بہت ساری باتیں تھیں ان کی، میں چھوڑ رہا ہوں، تب تک یہ سیٹ کر رہے ہیں پروگرام کو، تب تک میسج آپ تک پہنچ جائے گا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں، اللہ انا اولیاء۔